I would like to know a little more about the Ahmadi sect, because I only know that they believe that the Prophet Muhammad is not the last prophet to come. And so could you please tell me a little bit more about them? Bin ka sawal tha ki wo janna chahti thi ye Ahmadis kon hai. Wo janti hai ki wo mante hai ki Muhammad sallallahu alaihi wasallam aakhri nabi nahi hai. Wo janna chahti hai. احمدی ایک ایسا فرقہ ہے جو کہتا ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم آخری رسول نہیں ہے. قرآن کی آیت صاف کہتی ہے, سورہ احزاب کی سورہ نمبر 33 آیت نمبر 40 میں, ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولاخر رسول اللہ وخاتم النبیین وکان اللہ بکل شیء علیما. محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ میں سے کسی کے بھی والد نہیں ہیں اور وہ اللہ کے رسول ہے اور وہ خاتم النبیین ہیں. اللہ سب سے زیادہ علم رکھتا ہے. اس سے معلوم پڑتا ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم رسول تھے اور آخری نبی تھے. لیکن نبی اور رسول کے درمیان فرق ہے کہ نبی اللہ کے بھیجے ہوئے نبی ہوتے, انگلش میں کہیں گے پروفیٹ. رسول وہ نبی ہے جس کے پاس رسالت بھی آ چکی ہے, جس کے پاس رسالت بھی آ چکی. That prophet who has been given a message, he is called as a messenger. لیکن جب اللہ فرماتے ہیں کہ آخری نبی, اس کا مطلب آخری رسول بھی, کیونکہ رسول ہونے کے لیے نبی ہونا ضروری ہے. لیکن ہر نبی رسول نہیں ہے, ہر رسول نبی ہے. تو اگر اللہ فرماتے آخری نبی تو اس کا مطلب آخری رسول بھی. لیکن احمدی لوگ, قادیانی لوگ کہتے نہیں نہیں, نبی کا مطلب جس کے پاس رسالت آئی پیغام آیا, رسول مطلب جس کے پاس پیغام نہیں آیا. تو ایک رسول کی جس کے پاس پیغام نہیں آیا وہ آنے والے ہے, اور کہتے مرزا غلام قادیان وہ رسول ہے, جو بالکل غلط ترجمہ ہے. وہ نبی اور رسول کو الٹ پلٹ کرتے, دے گیو ڈفرینٹ میننگ فار بوتھ. تو انہوں غلط معنی لے کے کہتے ہیں کہ قرآن میں لکھا ہے کہ اللہ کے رسول آخری نبی ہے, نبی مطلب اونچا درجہ ہے, رسول نیچے آتا ہے, اس لیے رسول آ سکتے ہیں. غلط ترجمہ کرتے اور کہتے کہ مرزا غلام احمد محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد بھی رسول آئیں گے, ان میں سے ایک ہے مرزا غلام احمد قادیان, جو کفر ہے. کفر مطلب جو اسلام کے خلاف ہے, قرآن کے خلاف ہے, اللہ کے رسول کے خلاف ہے. That the reason I said that deviated, وہ صحیح مسلمان نہیں ہیں. جو بھی کوئی کہتا ہے کہ اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی آخری رسول نہیں ہے, they are doing کفر, وہ مسلم ہو نہیں سکتے. Hope that answers the question. Thank you. آج کل کشمیر میں مرزائی قادیانی لوگ بہت پھیل رہے ہیں, ان کے بارے میں تمام مسلمانوں کو آگاہ کیجئے کہ یہ سچے مسلمان ہیں یا جھوٹے, ان سے مسلمان کیسے بچ سکتے. عبدالعزیز صفدر صاحب. سوال ہے کہ کئی قادیانی لوگ ہیں کشمیر میں بھی ہے, کہہ رہے کیا سچے مسلمان ہیں, مسلمان کو ان کے بارے میں کہیے. اور یہ ہم جانتے ہیں کہ کوئی بھی جو انکار کرتا ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی نہیں ہے, کوئی بھی انکار کرتا ہے کہ آخری نبی نہیں ہے, تو کفر میں آ جاتے ہیں. تو کئی علماء کا فتویٰ ہے کہ یہ لوگ اسلام کے دائرے کے باہر ہیں. باقی کوئی بھی آپ چیز کرو, اللہ میں مانتے, اللہ کے رسول میں مانتے ہیں, وہ آخری نبی ہے, تو پھر اسلام کے دائرے میں ہے. بھلے صحیح راستے پہ نہیں ہوں گے تو بھی اسلام کے دائرے میں ہیں. یہ قرآن مجید میں صاف الفاظ میں کہا گیا ہے, سورہ احزاب میں سورہ نمبر 33 آیت نمبر 40 میں, کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے والد نہیں ہیں اور وہ اللہ کے رسول ہیں اور وہ خاتم النبی ہیں. ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولاخر رسول اللہ وخاتم النبی وکان اللہ بکل شیء علیما. محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ لوگ کے کوئی بھی والد نہیں ہیں, وہ اللہ کے رسول ہیں اور خاتم النبی ہیں, اور اللہ سب جاننے والا ہے.
یہاں قادیانی لوگ کہتے کہ نبی اور رسول کا ترجمہ الٹا کرتے ہیں. وہ کہتے ہم جانتے ہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی ہیں. وہ کہتے نبی وہ ہے جس کو پیغام دی گئی ہے, تو آخری نبی ہے لیکن آخری رسول نہیں ہے. وہ معنی کو الٹا کرتے. کوئی بھی جو عربی یا اردو بھی جانتا ہے رسول کے معنی جس کو رسالت دی گئی ہے, تو نبی کے وہ معنی ہے جو عام پیغمبر ہے اور بہت سے پیغمبر آئے. نبی مطلب عام پیغمبر, رسول وہ جو نبی ہونے کے باوجود ان کے اوپر ایک وحی نازل ہوئی, ان نے کوئی اللہ سبحانہ و تعالی کے طرف ایک رسالت بھی لے کے آئے. تو ہر رسول نبی ہونا ضروری ہے لیکن ہر نبی رسول ہونا ضروری نہیں. جب اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم رسول ہے اور پھر کہتے ہیں خاتم النبیین ہے, مطلب اس کے بعد کوئی بھی نبی نہیں آئے گا, اس کا مطلب اس کے بعد نبی بھی نہیں آئے گا اور رسول بھی نہیں آئے گا. اگر میں کہوں گا کہ یہ آدمی گریجویٹ ہے, بی اے ہے, لیکن اس کے بعد کوئی بھی 10th اسٹینڈرڈ بھی نہیں پاس کرے گا, تو یہ 10th اسٹینڈرڈ نہیں پاس کرے گا مطلب گریجویٹ بھی نہیں ہوئے گا, ایم اے بھی نہیں ہوئے گا. تو قرآن میں صاف الفاظ میں اللہ تعالیٰ فرماتے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی ہے اور آخری رسول بھی ہے, لیکن یہ لوگ کہتے ہیں مرزا غلام قادیان وہ بھی ایک نبی ہے, ان کے اوپر رسالت نہیں لیکن وہ بھی نبی ہے. تو جو بھی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے آخری نبی اور رسول ہونے سے انکار کرتا ہے تو وہ اسلام کے دائرے کے باہر ہے. اور ایک قادیانی لوگ, جیسے میں کہہ رہا تھا پہلے بھی, یہ میڈیا جو غیر مسلمان کا میڈیا ہے اسلام کے خلاف ہے, ہمارے مسلمان کا ایک بھی میڈیا نہیں, افسوس کی بات ہے. لیکن یہ قادیانی لوگ کا ٹیلی ویژن سیٹلائٹ چینل ہے 24 گھنٹہ, نام ہے ایم ٹی وی, مسلم ٹی وی اے احمدیہ, اور ان لوگ کچھ چند قرآن کے آیت کی تلاوت کر کے مسلمان کو بہکاتے. جس طریقے سے میں نے کہا عیسائی لوگ, پانچ سوال میں نے کیا اس سے سوال ہے, یہ پانچ سوال کا جواب نہیں, اسی طریقے سے یہ احمدی لوگ, یہ قادیانی لوگ کچھ چند قرآن کے آیت لیتے, حدیث لیتے, اور جو عام مسلمان کے پاس علم نہیں انہیں گمراہ کرتے ہیں. ہمیں ان کے بارے میں علم ہونا چاہیے اور ایسے لوگ کو ہم جا کے ان سے دعوت دینا چاہیے. ہم میں سے گرو ہونا چاہیے جو اسپیشلائز ہو کچھ کرسچینٹی میں, کچھ ہندوازم میں, کچھ قادیانیزم میں, تو کہ ہم انہیں صحیح راہ اور دین الحق کی طرف بلائیں. نام سدیپ چودھری ہے. میں یہ سوال کرنا چاہتا ہوں کہ جو پنڈت لوگ ہاتھ کی ریکھا اور راشی سے دیکھ کے جو بھوشیہ بتاتے ہیں وہ صحیح ہے یا جھوٹ, کیا ان کو ایسا کرنا چاہیے یا نہیں؟ بھائی صاحب کا سوال ہے کہ جو پنڈت لوگ ہاتھ کی ریکھا دیکھتے اور کچھ کہتے ہیں جو جوتش ہوتے ہیں وہ صحیح ہے کہ غلط ہے؟ یہ جو ہے نا یہ سب ڈھونگ ہے, اکثر بکواس ہے. کیوں؟ یہ سائیکالوجی کے ساتھ کھیلتے ہیں. مثال کے طور پہ آپ جائیں گے پوچھیں گے, وہ پنڈت کہیں گا یا مشین کہیں گی کہ آپ کے ساتھ 10 روز میں کچھ غلط ہونے والا ہے. 100 اچھا بھی ہوئے گا تو ایک غلط تو ہوئیں گا نا. پھر دوسرے مشین پہ جائیں گے تو وہاں لکھا ہے کہ 10 دن میں آپ کے ساتھ کوئی اچھا کام ہونے والا ہے. 10 چیز غلط ہوئیں گے, ایک تو اچھا ہوں گا. ایک مثال دوں گا میں آپ کو. امریکہ میں ایک سائیکولوجک پروفیسر اسٹوڈینٹس کو پڑھاتا ہے, ایک ہفتے بعد کہتا ہے کہ میں آپ کے بارے میں لکھوں گا چٹی پہ, ہر اسٹوڈینٹ کے بارے میں اس کے بیک گراؤنڈ کے بارے میں لکھوں گا, لیکن آپ چٹی کو بند رکھو, ایک ساتھ چٹی کھولو اور نمبر دو کتنے فیصد میں صحیح تھا. تو سب بچے, 100 بچے تھے, اپنی چٹی کھولتے, اس میں سے آتا ہے کہ more than 95% of the students said that the teacher was more than 90% correct. 95% جو تھے طالب علم انہوں نے کہا کہ 90% سے زیادہ جو پروفیسر نے لکھا ہے وہ صحیح لکھا ہے.
इसका सीक्रेट है कि प्रोफेसर ने सब 100 बच्चों लोग के लिए वही चीज लिखा। ये आम बात है, कुछ गलत होने वाला है, कुछ अच्छा होने वाला है, कुछ बुरा होने वाला है, ये रेखा देखना। इसीलिए कुरान मजीद में लिखा है सूरह मायदा में सूरह नंबर 5 आयत नंबर 90 में, या लजीन आमनु इन्नमल खम्रु वल मैसरु वल अंजाबु वल असलामु डेडिकेशन ऑफ स्टोन्स डिवाइनेशन ऑफ एरोस बुत परस्ती और फांसे फेंकना रिश्त में मिली शैतान, ये शैतान के हटकंडे है। रिश्त में मिली शैतान फर्स्ट निबुल्लकुम तफलियून, और आप इससे बचो ताकि आप फला पा सको। तो ये फांसे फेंकना ज्योतिष गिरी ये हराम है, शैतान के हथकंडे, आप इससे बचो। मैं आपसे पूछना चाहता हूँ कि आप मानते हैं कि खुदा एक है? जी। आप मानते हैं कि बुत परस्ती मूर्ति पूजा गलत है? हाँ गलत है। आप मानते हैं कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके पैगंबर है अल्लाह के? नहीं, मैं ये जानने के लिए कुरान का हिंदी तर्जुमा चाहता हूँ। इंशाल्लाह आप जो भी जबान पे आपको महारत है, हिंदी जबान पे तो हिंदी तर्जुमा लीजिए, मराठी जबान तो मराठी में लीजिए, आप यहाँ सकते हो तर्जुमा ले सकते। और मैं दरख्वास्त करूंगा आपसे कि तर्जुमा पढ़िए, इंशाल्लाह इस तर्जुमे के हिदायत पाएंगे और इंशाल्लाह आपको सही राह दिखेंगे इंशाल्लाह।